بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل کروشیا نیٹنگ. میں آج ہم آپ کے لیے بہت خوبصورت بہت پیارے پیٹرن کے ساتھ سرکولر پیٹرن پر آپ کو کارڈیگنز کے ڈیزائنز، کاؤل نیک ڈیزائنز دکھائے جائیں گے. ویورز یہ دیکھیں، آپ کو جو کارڈیگنز کے ڈیزائنز دکھائے جا رہے ہیں یہ کروشیا پیٹرن پر، نیٹنگ پیٹرن پر آپ کو سرکولر فارم میں نظر آئیں گے. سب ڈیزائن سرکولر پیٹرن پر ہیں، بہت خوبصورت انداز میں ہیں. آپ اپنے ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگ راؤنڈ شیپ میں بنا سکتے ہیں اور ٹرائنگل شیپ میں بھی بنا سکتے ہیں. بہت سارے ڈیزائنز آپ کو، آلموسٹ سب ڈیزائن ہم آپ کو سرکولر شیپ میں دکھانا چاہ رہے ہیں. اس میں ملٹیپل کلرز میں آپ کو بہت سارے ڈیزائن نظر آئیں گے. ان کو آپ، ان شیپس کو آپ چینج کر سکتے ہیں، ٹرائنگل شیپ میں کر سکتے ہیں، اینڈ راؤنڈ شیپ میں بھی، ریکٹینگل شیپ میں بھی کر سکتے ہیں. جس طرح آپ کا دل کرے آپ اچھے اچھے ڈیزائن بنا سکتے ہیں. بہت پیارے پیٹرن ہیں. آئرش کروشے ورک میں بھی آپ کو بہت سارے ڈیزائن ہمارے اس ویڈیو میں ملیں گے. ان ڈیزائنس کو آپ دیکھیں اور ان کو کاپی کرنے کی کوشش کریں، اچھے اچھے ڈیزائن بنائیے. ہم نے بہت ساری ویڈیوز آلریڈی اپلوڈ کی ہوئی ہیں، کارڈیگن سے ریلیٹڈ، پونچو سے ریلیٹڈ، اینڈ شالز، ڈفرینٹ قسم کے ہمارے بہت سارے ٹاپکس آپ کو ملیں گے ہمارے چینل میں. آپ وزٹ کر سکتے ہیں، وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. بہت سارے ڈیزائنز آپ کو ملیں گے. اگر آپ ان ڈیزائنز کو، آپ کو اچھے لگیں تو آپ لائک آپشن کلک کرتے ہیں اور شیئر کو بھی کلک کر دیا کریں تاکہ کسی اور کو بھی ہیلپ مل سکے. اور اگر آپ ان کے علاوہ مزید کچھ ڈیزائن دیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں، ہمارے پلے لسٹ دیکھیں. ڈفرینٹ قسم کی پلے لسٹ آپ کو ملیں گی، جس قسم کے بھی ڈیزائنز آپ کو چاہیے آپ کو مل جائیں گے. فار ایگزامپل، آپ کو کروشیا نیٹنگ ورک میں شالز کے ڈیزائن، کارڈیگنس کے، سویٹرس کے، بیبی گرلس کے ڈریسز، لیڈیز کے ڈریسز، لیڈیز کے کارڈیگن، بیبیز کے کارڈیگن، سویٹرس کے ڈیزائن بہت خوبصورت پیٹرن کے ساتھ آپ کو مل جائیں گے. اس کے علاوہ کروشیا نیٹنگ ورک میں آپ کو بیڈ شیٹ کے ڈیزائن، کرٹنس کے، چیئر کورس کے ڈیزائن، اینڈ بہت کچھ ملے گا آپ کو ہمارے چینل میں. آپ دیکھ سکتے ہیں سب کچھ کروشیا نیٹنگ فارم میں ہی آپ کو ملے گا. آئرش کروشیا ورک میں بھی بہت سارے ڈیزائن آپ کو مل جائیں گے. ویورز، کامنٹ سیکشن میں جا کر آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے اور آپ مزید اگلی ویڈیوز میں کیا کچھ دیکھنا چاہ رہے ہیں. ہم آپ کو اسی کے مطابق ڈفرینٹ قسم کی ویڈیوز دکھائیں گے. کلرز کمبینیشن آپ کو اس ویڈیو میں جو دکھائے جا رہے ہیں بہت خوبصورت ہیں. سمپل کلر بھی نظر آئیں گے آپ کو، ملٹیپل کلرز میں بھی. یہ دیکھیں، لائٹ سافٹ سا گرے اینڈ پنک اینڈ وائٹ کا کنٹراسٹ کر کے بہت پیارا پیٹرن بنایا گیا ہے. یہ بھی بہت خوبصورت ہے. لائٹ کلرز آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، ڈارک کلرز آپ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں. جس طرح کا ڈیزائن بنانا چاہیں بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو لائٹ سافٹ کلر نظر آ رہے ہیں اور آپ ان کو ڈارک کرنا چاہ رہے ہیں، خوبصورت شائننگ بنانا چاہ رہے ہیں، آپ ان کو بیڈ کا اسٹون لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ لیسز مارکیٹ سے اویلیبل ہوتی ہیں بہت پیارے انداز میں، وہ آپ لگا سکتے ہیں. فلاورز بنا کر کروشے ورک میں ان کو اوپر لگا لیں، وہ بھی بہت پیارے لگتے ہیں. ویورز، ہمارا مین مقصد آپ کو آئیڈیاز دینا ہے اور ڈفرینٹ ڈیزائنز اور ڈفرینٹ اسٹائل دکھانا ہے تاکہ آپ ان کو دیکھ کر اچھے اچھے ڈیزائن بنا سکیں. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سبسکرائب کر دیجیے. اور ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.